رسول پاک نے باہوں میں لے لیا ہوگا علی تمہاری شجاعت پہ امتیں ہوں گی حسین پاک نے ارشاد یہ کیا ہوگا تمہیں خدا کی رضا وطن کے میرے دل میں تمہارے لیے ہیں میرے دل میں تمہارے لیے جوان سر فروشی ہوئی ہاں تمہارا ضرورتوں کے پرستار ہو تم جو حفاظت کرے سرحدوں کی فلک بوس دیوار ہو تم اے شجاعت کے زندہ نشانوں میرے رب میں تمہارے لیے ہیں میرے رب میں تمہارے لیے چلے جو ہوں گے شہادت نام پی کر تم رسول پاک نے باہوں میں لے لیا ہوگا علی تم